کوئی مقصد کھانا پینا سو گئے جاگ گئے اٹھ گئے بیٹھ گئے شادی ہوگی بچے ہو گئے یہ کوئی انوکھا کام ہے اور یہ تو کتے بلیوں کے بھی ہو جاتے ہیں بچے بچے آپ کے ہو گئے تو کیا ہو گیا یہ کوئی انوکھا کام کیا کوئی اہم کام کیا ہے یہ کام تو کتے بھی نہیں کر لیتے اصل بات کو سمجھے وہ شرف انسانی اور رقب کانا لقد کرمنا بنی آدم پھر اس سے آگے کمال کیا ہے جب صورت اللہ پہ صورت آدم زیادہ اس سے جمال کیا ہے خلق آدم اعلیٰ صورت ہی میں نے آدم کو اپنی صورت پہ پیدا کیا اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں خلق اللہ آدم اعلیٰ صورت ہی اپنی صورت پر وہ جو اللہ کی صورت پر پیدا ہوا ہے اسے ہوشی کوئی نہیں کہ میرا مقام کیا ہے میری شان کیا ہے نفس کا غلام بن کے کھڑا ہے شیطان کا جو ہے ہر وقت جو ہے پیروکار بنا ہوا ہے اور زبان سے کیا کہتے ہیں غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہیں جس کی ایک بھی نہیں کمی مانی اس کے غلامی کے دعوے ہیں نہ ہماری زندگیوں میں سادگی ہے نبی پاک کو غصہ آتا تھا اور مسلمان غصے سے باہر ہی نہیں آتا مسلمان وجہ اس کی کیا ہے حیات رسول کو پڑھا نہیں سیرت النبی کو کبھی ہاتھ نہیں لگایا امام حسین کی زندگی آپ پڑھ لیں مولا علی گ المرتضیٰ شیر خدا کی پڑھ لیں وہ کافر کو نیچے لٹایا ہوا ہے حضرت سیدنا امام حسین آج کا دن جن کا ہے ان کے والد گرام جن کی گول میں بیٹھ کے انہوں نے تربیت لی وہ کافر کو نیچے لٹایا ہوا ہے تلوار ہاتھ میں ہے تو اس نے آپ کے چہرہ مبارک پہ چھوڑ دیا تو اگر اس جگہ پر ہم ہوتے تو کیا کرتے قتل کر دیتے انہوں نے چھوڑ دیا یہ تربیت تھی انہوں نے اپنے مرشد پاک سے لی ہوئی اپنے مرشد پاک محمد مصطفیٰ سے جو تربیت لی ہوئی تھی طریقت کی اس طریقے کو اب عملی طور پر ثابت کرنا تھا کہ تربیت یافتہ ہیں آپ کے منہ پہ تو تھوک دے یہ ہے آپ کا امتحان آپ کے اوپر کوئی بالٹی کوڑے کی بھر کے پھینک دے تو پھر لڑ پڑیں گے کہاں گیا پھر وہ حضور کا واقعہ کہ جی آپ پہ وہ مائی کوڑا پھینک دی تھی اور سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی یہ سارا کچھ جو ہے یہ تزکیہ نفس سے حاصل ہوگا اور صوفیاء کی بزرگان دین کی تعلیمات یہی ہیں کہ تزکیہ نفس حاصل کرو تطہیر قلب حاصل کرو نمازیں روزے یہ سارا کچھ پھر رنگ لائے گا جب اندر کے اس شیطان کو قابو کیا جائے یہ جو اندر بیٹھا ہو یہی فلسفہ حسینیت یہی ہے آج کے دن کا پیغام مولا امام حسین پنج تنپا کہ اہل بیت کرام بارہ امام چودہ مسوم اولیاء کرام سب کا ایک ہی پیغام ہے ون پوائنٹ ایجنڈا ہے اور وہ کیا ہے تطہیر کل تذکیا نفس تقوی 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 پورا قرآن کیا مانگتا ہے ہم سے تتکون تفلے ہون متقین یہ تقرار آ رہی ہے کہ مجھے تقوی چاہیے وَإِنَّا كَرَمَكُمْ اللَّهِ اَتَقَاكُمْ تم میں سے بڑائی کا میاد تمہارے اللہ کے نزدیک سب سے بڑا کون ہے جس کے پاس تقوی کی دولت ہے اور تقوی کسے کہتے ہیں ہر وہ کام کرنا جس کا اللہ نے حکم دیا ہر اس کام سے بچنا جس سے اللہ رسول نے منع کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی زندگی میں گالی نہیں نکالی امام حسین نے کبھی نہیں نکالی اور مسلمان شوق سے نکالتے ہیں ان کی زبانوں سے سوائے گالیوں کے نکلتا ہی کچھ نہیں یہ صبح اٹھتے ہیں گھر میں لڑائی ڈال دیتے ہیں پتہ نہیں کس بات کا غصہ چڑھا ہوتا ہے کوئی ڈرونا خواب دیکھا ہوتا ہے مسجد کو جاتے ہیں تو گھر میں لڑائی کر کے کہتے ہیں باقی نماز پڑھ کے آ کے اگلی قسط وجہ کیا ہے نام کے مسلمان براہ نام مسلمان رسمی مسلمانیاں حقیقی مسلمان بننے کی کوشش کریں اور یہی اور یکرام یہ کی کوشش ہوتی ہے یہی ان کا پیغام ہے کہ درنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا سراسر موم ہو یا سنگ ہو غصے پر قابو پائیں غصہ اسلام میں حرام ہے اور شراب بھی اسلام میں حرام ہے ہم آدھے کام حرام کے کرتے ہیں اور آدھے حلال کے کر لیتے ہیں شراب نہیں پیتے کہ جی اسلام میں حرام ہے اور غصہ چگلی حرام نہیں ہے جھوٹ حرام نہیں ہے لانت اللہ قوم القاضے بھی جھوٹوں پر خدا کی لانت ٹھیک ہے مسلمان سب سے زیادہ جھوٹ بولتے ہیں ملاوٹ کرنے والا ہم میں سے نہیں یہ کس کا فرمان ہے اللہ رسول نے فرمایا نا تو پھر آپ صاحب لگا لو ہم میں سے ہے کون وہ فرما رہے ہیں رسول پاک کہ ملاوٹ کرنے والے جس کا دین جس کا وعدہ نہیں اس کا کوئی ایمان نہیں تو وعدہ خلافیاں کرنا بھی یار رواج بن گیا احساس ختم ہو گیا محبت ختم ہو گئی مسلمان کو مسلمان کی پرواہ کوئی نہیں اسلام کہتا ہے کہ سلام کو عام کرو تو مسلمان ایک دوسرے کو مسلمان کو دیکھ کے منہ پھیر دیتے مسلمان ادھر سے آ رہا ہو نا تو مسلمان دیکھتا ہے تو ادھر کو منہ پھیر لیتے کہ جیسے وہ منوس چیز آ گئی ہاں یعنی یہ رویے یہ طریقے یہ کہاں سے آ گئے یہ غیر اسلامی ہے ساری انگریزوں کے طور طریقے آپ دیکھیں وہ سارا اسلام علامہ اقبال نے کہا نا کہ میں نے انگلستان میں اسلام دیکھا اور ہندوستان میں صرف مسلمان دیکھے اسلام جو چاہتا ہے وہ میں نے پریکٹیکل عملی نفاظ اس کا وہاں دیکھا یورپ تو بس آج کا پیغام یہی ہے کہ اپنے اندر تبدیلی پیدا کریں جو زندگی گزر گئی سو گزر گئی جو چار دن کی باقی رہ گئی ہے اس کو تبدیل کرنے کے لیے ایجنڈا بنائیں تنہائی میں بیٹھ کے سوچیں ٹھنڈے دل کے ساتھ گرمی بہت زیادہ ہے ٹھنڈا پانی پی کر غور و فکر کریں کہ اگر میری کل ڈرتھ ہو گئی موت ہو گئی بندے کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے لمحہ لمحہ خبریں آ رہی ہیں ادھر سے بندہ کھڑا ہوتا ہے دوسرے دن کل ہو جاتے ہیں تو ہم کس امید پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ بہت لمبی عمر ہے ہماری دو سو سال ہے چار سو سال ہے کتنی ہے کتنا جی لیں گے آپ آب. اب تک جی کر کیا کر لیا کوئی اسلام کو فائدہ دیا کوئی اللہ کو فائدہ دیا کوئی رسول کو فائدہ دیا سارے فائدے اپنے نفس کو دیے کیونکہ وہی ہمارا خدا تھا وہی ہمارا رسول تھا یہ تلخ حقیقتیں ہیں آج کے دن یہ بتانی بے حد ضروری ہیں اگر یہ نہ بتائی گئی تو آج کے دن کے ساتھ زیادتی ہو آج کا دن جو ہے حسینیت کا درس حسینیت اور یزیریت کو سمجھیں یہ دو نظریات دو سوچوں کا نام ہے اور یہ دونوں جو سوچیں آپ کے اندر موجود ہیں تو ہم نے کرنا کیا ہے حسینیت کا ساتھ دینا کس فوج کا ساتھ دینا اچھا کہتے ہم ہیں کہ ہم نے حسینیت کا ساتھ دینا ہے اور جب بھی دیکھو کھڑے ہوتے ہیں یزیدیت کے ساتھ جب بھی دیکھو کھڑے کس کے ساتھ ہوتے ہیں یزیدیت کے ساتھ وجہ ہمارے معاشرے میں تربیتی نظام نہیں ہے ہمیں کہا جاتا ہے بہت نماز پڑھو کیا کرو نماز پڑھو قرآن پڑھو اور نمازیں تو پڑھ رہے تھے آج کے دین یزیدی فوج والے اللہ فرماتا ہے ایسی بے حضوری کی نمازیں اٹھا کر منہ پہ دے ماروں گا اپنے کردار کے اندر تبدیلی پیدا کرنی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کا پاگل کہا مجنون کہا دیوانہ کہا شاعر کہا جھوٹا کہا مکے سے دھکے دے کر نکال دیا گیا یہ آج کا دن جن کا ہے ان کے نانا جان ٹھیک ہے پتھر مارے گئے لحان کر دیا گیا مگر اللہ نے فرمایا فرشتوں نے پیغام دیا کہ آپ اللہ حکم دیں ان پہاڑوں کو ان کے اوپر دے مارے ان کا قیمہ کر دیں مگر کیا فرمایا نہیں مجھے اللہ نے رحمت بنا کر بھیجا ہے ان کو ابھی میری شان کا پتہ نہیں ہے یہ وقوف لوگ ہیں ان کی آنے والی نسلوں کے اندر میں اسلام دیکھ رہا ہوں ان کی آنے والی نسلوں میں میں اسلام دیکھ رہا ہوں پھر یہی ہوا اسلام کو تقویت میں ان کی آنے والی نسل کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے تو پریکٹیکل سے ثابت سلام اس پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دیں ہم اس نبی کی امت ہیں ان کو فالو کرنا پڑے گا کسی کو کہتے ہیں نقش قدم کسی کو کہتے ہیں عطی اللہ و وطی الرسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف نعت پڑھنے کا نام عشق رسول نہیں ہے رسول پاک کے پیچھے پیچھے چلنے کا نام عشق رسول ہے کھاتے کیسے تھے پیتے کیسے تھے بیٹھتے کیسے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو مذاق نہیں کیا زندگی میں ان مسلمان ان کو افہارا ہو جاتا ہے جب تک کسی کو ڈھٹک نہ کر لیں اجت نہ کر تنز نہ کر لیں بڑھیا نمازاں پڑھنا یعنی بے نمازی ہو کر ایک چوری اوپر سے سینہ چوری وہ بے نمازی نمازی کو ٹیچر کر رہا ہے مذاق کر رہا ہے بڑھیا نمازہ پڑھنا تو کیا مطلب وہ عادتیں پڑی ہوئی ہیں دیکھا دیکھی گٹھیا معاشرے سے ہم نے اڈاپٹ کی فرشتوں کا معاشرہ تھوڑی سا ملائکہ کا یا حل اللہ کا جس طرح کے لوگوں میں رہے اس طرح کی بری عادتیں پڑھنے تو اس کو چینج کرنا ہے بدلنا ہے تو جو جو چاہتا ہے اپنے آپ کو بدلنا ہاتھ کھڑا کرے ماشاء اللہ نعرہ تقبیر نائے رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اللہ محمد چار یا راجی خواجہ کتب فرید تو آج کے دن کے صدقے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے سچا عشق رسول عطا فرمائے کوشش کرتے رہیں حرکت میں برکت ہے آپ نے میری باتوں کو سنا بہت بہت شکریہ آنکھیں بند کر کے شریف کا بلند کریں